محترم جناب بلال احمد صاحب مانچسٹر یو کے، السلام علیکم. یاد فرمانے کا شکریہ، آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر. آپ نے پوچھا کہ رمضان میں نیکیوں کا ثواب کتنا ملتا ہے. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو حدیث ہے، تو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، رمضان میں نفلوں کا ثواب فرضوں کے برابر ہے، اور فرضوں کا ثواب 70 فرضوں کے برابر ہے.